سمعین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائننگ مائی چینل جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج بہت سے دوستوں نے فرمائش کی کہ مغل صاحب گیت سنائیں تیرے صدقے بلم اس گیت کا میں نے پہلے شارٹ کلپ دیا ہے دوبارہ فرمائش آئی ہے نئے سروں کے ساتھ سنانے کی کوشش کروں گا اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت آپ پسند کریں گے شکریہ سنیں جی آج کا گیت تیرے صدقے بلم اس گیت میں میرا ساتھ دیں گے جی طبلے پر غلام اور یہ ماشاء اللہ نامی گرامی طبلہ نواز ہیں اور ہارمونی ماسٹر عرفان صاحب تو سنیں جی آج کا گیت